أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. ہر طرح کی تعریف لائق و سزاوار ہے اس وحدہ لا شریک احکم الحاکمین کے لیے، جس نے انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء اکرام علیہم السلام کو اس دار فانی میں مبعوث کیا. درود و سلام نازل ہو جملہ انبیاء اکرام علیہم السلام پر، خصوصاً امام الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن پر تکمیل دین کا اعلان کیا گیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. بزرگو، نوجوان ساتھیو، عزیز طلبا اور اسلامی ماں اور بہن، خطبۃ الحاجہ کے بعد قرآن مقدس کی مختلف دو جگہوں سے چند آیات کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے. انشاءاللہ الرحمن انہی آیات بینات کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ ہمیں صحیح کہنے، صحیح سننے، صحیح سمجھنے اور صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمایا. جن دو جگہوں سے آیات کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے، اکثر آپ نے ان آیات کی تلاوت سنی ہوگی اور اس کا ترجمہ بھی سماعت کیا ہوگا. میں مناسب سمجھتا ہوں، چونکہ میرے سامنے دین کے طلب کرنے والے طلبا اور ساتھ ساتھ علماء اور پھر ہمدردان قوم ملت ہے، اس مناسبت سے ان کے سامنے تعلیم اور تبلیغ کے عنوان سے
مختصر کچھ باتیں رکھی ہے تاکہ دنیا میں بھی ہمیں فائدہ ملے اور آخرت میں اس کا بہتر سے بہتر ثمرہ ہمیں نصیب ہو سکے. یہ علمی گہوارہ ہے الحمدللہ پوری دنیا میں مشہور. ملک کے گوشہ گوشے سے طلبا اپنا دینی پیاس بجھانے کے لیے جامعہ اسلامیہ سناپور کے اندر زیر تعلیم ہے. میں اپنے لیے خوش نصیبی سمجھتا ہوں کہ اس بڑی مسجد میں مہمانان رسول کے سامنے طلبا کے سامنے کچھ کہنے کا اللہ نے موقع فراہم کیا, اور ساتھ ساتھ میں شکر گزار ہوں یہاں کے ذمہ داران کا, بطور خاص شیخ محمد رحمانی المدنی حفظہ اللہ کا, کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا ہے. اللہ ہم تمام کی کاوشوں کو شرف قبولیت بخشے, آمین. سورۃ البقرۃ کی 5 آیات کریمہ. ہم میں سے ہر شخص جانتا ہے کہ ان آیات کے نزول کے بعد محمد ابن عبداللہ کو محمد الرسول اللہ بنا دیا گیا. پورے قرآن میں علم کی فضیلت پر اور بھی کچھ آیتیں نہ ہوتی تو فضیلت علم کے لیے یہ 5 آیات کریمہ کافی تھی. آپ اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور جس دور میں محمد ابن عبداللہ کو محمد الرسول اللہ بنایا گیا, یا جس دور میں قرآن مقدس کی ان آیتوں کا نزول ہوا ہے, اس دور کو دور جاہلیہ یا زمانہ جاہلیت کے نام سے جانا جاتا ہے. ساری برائیاں تھیں, ساری خرابیاں تھیں. آپ سمجھ سکتے ہیں, بلکہ میں کہہ سکتا ہوں کہ آج کے مارڈن دور میں پوری دنیا میں جو برائیاں پائی جاتی ہیں وہ ساری خرابیاں مکہ کی سرزمین پر اس زمانے جاہلیت میں پائی جاتی ہیں. مگر ان خرابیوں کے خاتمہ کے لیے شروع میں ان برائیوں کے خاتمہ کے لیے کوئی حکم نافذ نہیں کیا گیا, کوئی فرمان جاری نہیں کیا گیا, بلکہ قیامت تک کے لیے جس شخصیت کو اللہ نے مسلم بنا کر پیش کیا ہے اس کے سامنے جو سب سے پہلی بات رکھی ہے وہ علم کی فضیلت پر مشتمل ہے, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد ابن عبداللہ سے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق. اب اندازہ لگائیے, خود خانہ کعبہ جو توحید کا مرکز ہے, بیت اللہ الحرام ہے, ابراہیم خلیل اللہ جس کی بنیاد تعلیم پائے تکمیل تک پہنچایا, اس کے ارد گرد میں 360 بت رکھے گئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیت نازل ہو رہی ہے. پہلے کہا جاتا ان بتوں سے مکہ المکرمہ کو صاف کیجئے, یہ حکم نہیں ملا. مکہ میں برائیاں عام تھی, بدکاریاں عام تھی, شراب نوشیاں عام تھی, چوری ڈکیتی عام تھی, راہداری چھنتائی عام تھی, لیکن شروع میں ان چیزوں پہ توجہ نہیں دلائی گئی, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا پڑھیے. آدمی سوچے گا کیا تک ہے, نہ تو برائیاں ہیں اور یا پڑھنے کا حکم ہے. مقصد یہ ہے کہ پڑھائی کے ذریعے سے ان برائیوں کی شناخت کو, اس کی قباحت کو, اس کی خرابی کو اچھے انداز میں اجاگر کر سکیں گے, اور ساتھ ساتھ اس کی بہتری کے لیے علمی انداز میں جب گفتگو کریں گے لوگ آپ کی بات پہ توجہ بھی دیں گے اور اپنی اصلاح بھی کریں گے. توحید کی تعلیم دینے سے پہلے, شرک سے روکنے سے پہلے, نماز کا حکم دینے سے پہلے, زکات کا حکم دینے سے پہلے, رمضان کے روزے کی فرضیت سے پہلے, حج کی فرضیت سے پہلے, صدقہ خیرات کے حکم دینے سے پہلے, ہر اچھائی کو حکم دینے سے پہلے اور ہر برائی سے روکنے کی
کی تاکید کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد ابن عبداللہ سے کہا اقرا، پڑھیے. اب اسی پڑھائی کے لیے یہاں تشریف فرمائے. محمد ابن عبداللہ کو غار حرا میں پڑھنے کا حکم ملا، پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ کر ایک پر دبا کر تحنت اللہ کی خاص بندگی کر کے لے لگا ہوئے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیج کر آپ سے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق. کتنی کٹھنائی ہے اور کتنی دشواری ہے اور کتنی پریشانی، اندازہ لگا لیجیے کہ وہاں چڑھنا، وہاں رہنا اور وہاں سیکھنا، اس کے بھی مقابلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سہولت پیدا کرتی ہے کہ بڑی سی بڑی مسجدیں آپ کے سامنے ہیں، بڑے سے بڑے ادارے آپ کے پاس ہیں، بڑی سہولیات ہے، اور ساری سہولیات کے ساتھ آپ سے کہا تھا پڑھیے. میرے بھائیوں ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، جبریل نے کہا پڑھیے، تو کیا کہا آپ نے؟ ما انا بقاری، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. تین بار انہوں نے کہا پڑھیے، اور تینوں بار کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. ہر بار محمد ابن عبداللہ کو جبریل امین نے سینے سے لگایا اور زبردست دبایا، یہاں تک کہ قوت ہمت جلا کر رہ گئی، آپ کی ہڈیاں گڑبڑا گئی. اور پھر اس کے بعد چوتھے مرتبہ کہا پڑھیے، تو آپ نے پڑھا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. یہ پانچ آیتیں ہیں علم کی فضیلت پر مشتمل، ساری تعلیم اس کے اندر آئی ہوئی ہے. علم ڈاکٹری کو سمجھ دیا گیا اور علم شریعت کو اس کے اندر داخل کیا گیا. اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھائی شروع کہاں سے ہوگی؟ اپنے رب کے نام سے پیدا، اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا. آج کل تعلیم کا معیار یہ ہے کہ پڑھائی کیجیے اپنے رب کو بھلا دیجیے، اور اسلام نے جس تعلیم کو حکم دیا ہے کہ پڑھائی کیجیے تو اپنے رب کا نام ہی لیجیے. اقرا بسم ربک الذی خلق، خالق کا تذکرہ اور رب کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا پڑھیے آپ، اقرا پڑھیے بسم ربک الذی خلق. رب پالنہار، نگہداشت و نگہبانی کرنے والا، خلق سے خالق، اللہ نے پیدا کیا ہے، اللہ نے بے شمار مخلوقات پیدا کیے، کوئی ایک مخلوق بھی اللہ کی نگاہ سے اوجھل نہیں ہے. ہر ایک کی نگہبانی کرتا ہے، ہر ایک کی نگرانی کرتا ہے، ہر ایک کی نگاہ داشت کرتا ہے، ہر ایک کا خیال رکھے ہوا، پیدا کر کے یوں چھوڑ نہیں دیا ہے، بلکہ ساری مخلوقات اللہ تبارک بتا رہے کی نگاہ میں مستقل ہے. تو کہا جس خالق نے پیدا کیا ہے وہ خالق تمہاری نگاہ داشت بھی کرتا ہے، اسی کا نام لے کے پڑھیے. خلق الانسان من علق، انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا. پوری ڈاکٹری آ گئی. انسان کی پیدائش میں تذکرہ کہاں ہوتا ہے؟ تفسیر کہاں کیا ہوتا ہے؟ میڈیکل سائنس کو سب اس کے اندر شامل کر دیا گیا. پیدائش میں انسان کو فکر کرے ایک جملے میں پڑھا مقدس نے پورا میڈیکل سائنس کو داخل کر دیا. اور اسی پر بس نہیں ہے، پڑھائی کی دو صورت ہوتی ہے، ایک زبان سے پڑھنا جسے کان سے آپ سنتے ہیں، کوئی پڑھایا اور آپ نے کان سے سن لیا. دوسری پڑھائی کا ذریعہ ہے کتاب آپ کے سامنے رکھی گئی، آپ نے آنکھ سے اسے دیکھا اور دل میں بٹھا لیا. بعد میں گمراہی کا سلسلہ شروع ہوا تو آپ لوگوں نے سینہ پسینہ کا تذکرہ کیا کہ پڑھائی کیجیے، اگر آپ کے اندر صلاح کی طاقت نہیں ہے تو کسی سے معاملہ کر لیجیے، ان کے سینے کا سارا علم تمہارے اندر ٹرانسفر ہو جائے گا. اسلام اس علم کی کوئی قدر دانی نہیں کرتا ہے. بولے کیا کہے؟ کرا وربک الاکرم، پڑھیے آپ کا رب تو بڑا کرم کرنے والا ہے. الذی علم بالقلم، جس نے انسان کو قلم کے ذریعے سکھلایا ہے.
کیوں؟ پڑھنے کا حکم ملا تو رب کا تذکرہ ہوا, اور قلم کے ذریعے سے سکھانے کا تذکرہ ہوا تو رب کے عظیم کا تذکرہ ہوا. کبھی آپ نے غور کیا؟ پڑھنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ انسان کو پڑھنے کی توفیق دے دی, سیکھنے سکھانے کا موقع دیا گیا, لیکن وہ سیکھنا جو قلم کی مدد سے ہو, وہ سیکھنا جو کتابی شکل میں ہو, اس کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن نے کہا اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. پڑھیے, آپ کا رب تو بہت زیادہ کرم کرنے والا ہے جس نے قلم کے ذریعے سے سکھلایا. کہتے ہیں لکھتن کے سامنے بختن کا کوئی اعتبار نہیں, بول کے نکل جائیے لیکن لکھ کے کہاں بھاگیے. پوری دنیا کی اصلاح کے لیے قرآن کو آنا تھا اور قیامت تک کے لیے محفوظ رہنا تھا. فیصلہ نہیں کہ انسان اپنی جان سے کچھ بات جاری کو بھیجا, قرآن کتابی شکل میں آپ کے پاس لوح محفوظ میں لکھی ہوئی چیز ہے, پھر جبریل امین کے ذریعے سے آپ تک پہنچا دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی محض ہونے کے باوجود آپ نے کاتبین وحی کے جواب تیار کی اور انہیں لکھوا دیا. آپ کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا لیکن آپ نے لکھوایا. کیوں؟ کہ قرآن نے شروع میں کہا اقرا ربک الاکرم الذی علم بالقلم. علم الانسان ما لم یعلم, انسان کو وہ باتیں سکھلا دی جو جانتا نہیں تھا. ان آیات میں علم کی فضیلت بھی ہے اور ساتھ ساتھ وہ علم جو کتابی شکل میں کتاب سے پڑھا جائے, وہ علم جو کتاب سے سیکھا جائے. آج سیکھنے سکھانے کا الگ انداز ہے, سنی سنائی باتوں میں انسان اعتماد کرتا ہے. قبر پیش کا مسئلہ ان کے سامنے آیا, کسی نے ورثہ کیا, کسی نے اور کسی ذریعے سے آپ کو بھیج دیا, آپ نے پڑھا بھی نہیں, تحقیق بھی نہیں کیا, اسے دیکھا بھی نہیں, تب کیا پیش کر دیا. یہی وجہ ہے کہ کتابوں سے رشتہ آپ کا ٹوٹا ہے, تو ادھر ادھر کے علم سے آپ نے رشتہ جوڑنے کے نتیجے میں اہل علم کی قدردانی کرنا آپ نے چھوڑ دیا. تو کہا اللہ نے آپ کو وہ چیزیں سکھلا دی جو آپ نہیں جانتے, انسان کو وہ سکھلا دیا جو انسان نہیں جانتا تھا. یہ ہے علم کی فضیلت پر پانچ آیتیں. تفصیل کا موقع نہیں ہے, میں دوسری طرف پڑھتا ہوں. قرآن مقدس میں علم کی فضیلت پر اور بہت ساری باتیں اہل علم جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں. اگر آپ نے قرآن کا ایک بار مطالعہ کیا ہوگا تو پورا قرآن علمی کتاب ہے, علم ہی علم آپ کے پاس موجود ہے. بسم اللہ سے شروع کیجئے اور وہ ناس کو ختم کیجئے. ہر موقع پر ہر آیت کے ذریعے سے آپ کو الگ الگ انکشافات آپ کے سامنے آئے. اندازہ ہوگا کہ قرآن مقدس نے قیامت تک کے لیے رشد و ہدایت کا گویا ظاہر مرد جو کتاب آئی ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے, آپ اسے پڑھتے چلے آئیے اور علمی سہرا بھی حاصل کر کے چلے آئیے. آپ ختم ہو جائیں گے, آپ کی سہرا بھی ختم نہیں ہوگی, آپ پڑھتے جائیں گے اور شوق آپ کا بڑھتا جائے گا. بلکہ جن حالات اور جن گواہ میں آپ قرآن مقدس کے مطالعہ کریں گے ایسے ہے کہ ویسے مسائل آپ کے سامنے آ رہے ہیں اور اس کی گتھیاں سلجھائی آ رہی ہیں. ارے بھائیو, یہ تو علمی کتاب آپ کے سامنے, اس کی فضیلت سے انکار بھی نہیں ہے. اہل علم کی فضیلت قرآن نے بہت بیان کی. علم کی فضیلت پر ایک بات یاد رکھیے اور بات آگے بڑھتی. دنیا کا سب سے بڑا انسان, دنیا کا سب سے اچھا انسان, رب کے بعد ان کا سب سے بڑا مقام ہے. اس نبی محترم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. مال مانگنے کو نہیں کہا, دولت مانگنے کو نہیں کہا, کسی اور چیز کے معاملے میں تذکرہ نہیں ہوا, بلکہ کہا گیا قُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. سب سے بڑا عالم تو آپ کو بنا دیا گیا, لیکن اس کے باوجود آپ سے کہا جا رہا ہے کہ اب بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہیے رب زدنی علما, اے اللہ میں علم اضافہ فرما دے. علم کی اہمیت کے اندازہ لگائیے, علم اضافہ کر دے. اس کے لیے بعد آپ سے دعا کرنا گیا, جو اللہ دعا کروا رہا ہے, جو اللہ دعا سکھلا رہا ہے, کہ وہ اللہ دعا قبول نہیں کرے گا.
اس مناسبت سے علم کی اہمیت کو سمجھیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ مانگیے نہ مانگیے علم کی کثرت اور اس کی زیادتی کا سوال ضرور کیجیے، لیکن ساتھ ساتھ علم نافع کا تذکرہ ہو، علم نافع سے متعلق دعا، اللہم انی اسألک علما نافعا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نقصان دہ علم سے پناہ مانگی ہے اور نفع بخش علم کے لیے دعا کی، تو قرآن نے کیا کہا؟ اے نبی اپنے رب سے علم کی دعا کیجیے اور کہیے رب زدنی علما. میرے بھائیو، علم اللہ کی ایک بہت بڑی دولت ہے. اس کے نتیجے میں آدم علیہ السلام کو فرشتوں کا مسجود بنایا گیا، یعنی فرشتوں نے اس علم کی بنیاد پر آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا. اس علم کی بنیاد پر تقریباً 1500 دن جو حاضر تھے، وہ انسان جس کے پاس کتاب کا علم تھا، وَقَالَ لَئِنَّ عِلْمَ مِنَ الْكِتَابِ لَآتِيَ كَبِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ. سلیمان علیہ السلام کی مجلس کے ایک فرد نے کہا کہ ملک سبا کا تخت پلک جھپکنے کے دیری میں آپ کی بارگاہ میں حاضر کر سکتا ہوں. کس نے کہا؟ قال الذي عنده علم من الكتاب، اس آدمی نے کہا جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اور حاضر کر دیا. اس پر حضرت سلیمان نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے شکریہ ادا کی. قال هذا من فضل ربي، وہی علم ہے جس کی بنیاد پر یوسف علیہ السلام جو پوری دنیا کا آبا حسن لیے ہوئے، آدھی خوبصورتی لیے ہوئے، اسے غیابات الجن میں ڈالا گیا اور کوڑی کے بھان ان کو بیچ دیا گیا تھا. بڑا حسین جمیل خوبصورت بچہ تھا، لیکن اس کی قدر نہیں تھی، بیچ دیا مصر کے بازار میں. لیکن جب اللہ تبارک بتا رہا ہے انہیں تعبیر الاحلام، خوابوں کی تعبیر کا علم عطا کیا ہے، تو نتیجے میں اللہ تبارک بتا رہا ہے عزیز مصر بنا دیا. انبیاء کرام علیہ السلام کو دیکھ جائیے آپ. کہنے کا مقصد یہ ہے علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت اور بہت بڑی دولت ہے، جسے مل جائے اس کی قدر ہونی چاہیے. لیکن علم کے ساتھ جس چیز کی اشد ضرورت ہے، ہم میں سے اکثر و بیشتر لوگ یا تو اس پر توجہ نہیں دیتے یا سن کے انسنی کر دیتے ہیں. میں اس کی طرف توجہ مبذول کرنا زیادہ مناسب سمجھتا ہوں کہ ابھی نبی بنے ہوئے صرف 10 دن کا وقفہ گزرا ہے، صرف 10 دن، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے دوسرا حکم صادر ہو گیا، یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تمنن تستکثر وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ. کبھی آپ نے غور کیا؟ نبی بنائے گئے، سورہ الگ کی ابتدائی 5 آیات کریمہ آپ بتا دیا گیا، اس بائے گرے کو اٹھانے کے نبی نے بدل تو تب کبھی پیر ہو گھر آئے، اپنی شریر کے حیات کے سامنے تذکیہ کیا، زمینوں نے تسروں نے کا حکم دیا، چادر اور کمرے اور ٹھنڈک لگ رہی ہے، پریشانی سے نکال. آپ کی شریک حیات نے چادر اڑا دیا یا کمبل اڑا دیا؟ 10 دنوں تک آپ کی ہمت بحال کرائی گئی، دھاس بہایا گیا، تسلی دی گئی، خود انہوں نے تسلی دی، سجادات خالی تسلی دیا، آپ سکون اور آرام سے آرام سے رہ گئے. تب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوبارہ حکم نامہ آتا ہے، بھائی جبریل امین آ کر کہتے ہیں یا ایہا المدثر قم، اے چادر اوڑھنے والے اور اے کملی اوڑھنے والے اٹھئے. زیبر علم سے آراستہ ہونے کے نتیجے میں جو بھاری ذمہ داری آپ پر عائد ہوئی تھی، اس ذمہ داری کے بوس تلے دبے ہوئے تھے، ہمت آپ کے اندر نہیں پیدا ہو رہی تھی، آپ نے ٹھٹک کا احساس کیا ہے، چادر اور کملی آپ نے اوڑھی ہے، لیکن یہ صرف اس لیے نہیں دیا گیا تھا کہ آرام و سکون کے ساتھ خرابے لیجیے اور نرم گرم بستر پہ سوتے رہیے، نہیں،
علم آپ کو اس لیے سکھلایا گیا تھا کہ دنیا کی اصلاح کرنی ہے, بگڑے ہوئے انسانوں کو سدھارنا ہے, ان کی تقدیر بنوانی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا درخواست بھی کرنی ہے اور ساتھ ان کی کوشش بھی کرنی ہے. اصلاح سے ذمہ داری آپ کی بڑی ہے. قم فانذر, وہ غفلت کی چادر اتار دیجئے, وہ کملی اتار دے دیجئے, جو سونا تھا آپ سو لیے, اب اٹھئے, آپ کی ذمہ داری اٹھنے کی ہے, اب سونے کا کام آپ کا نہیں ہے, جو سو لیے سو لیے, اب آپ کی ذمہ داری اٹھنے کی. قم فانذر, اٹھئے اور پوری دنیا کو خبردار کر دیجئے. اپنی بڑائی کا تذکرہ کرنا ہے؟ نہیں. قم فانذر وربک فکبر, جس رب کے نام سے آپ نے بڑھائی کی ہے اسی رب کی بڑائی کا تذکرہ کیجئے کہ دنیا میں کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا. وربک فکبر وثیابک فطہر, اپنا کپڑا اور اپنا دل صاف اور پاک رکھیے. والرجز فاہجر, بتوں کی گندگی سے دور رہیے. ولا تمنن تستکثر, کسی پر احسان اس نیت سے نہ کیجیے کہ وہاں سے کچھ زیادہ ملنے کی امید ہو. اور اخیر میں سنیے, ولربک فاصبر, اپنے رب کے لیے صبر کیجیے. ان دونوں جگہوں کی آیات کو جوڑ دیجئے تو ایک نتیجہ آپ کے سامنے آئے. چونکہ طلبہ ہمارے سامنے, علماء ہمارے سامنے ہے, اور ان سے تعلقات رکھنے والے افراد ہمارے سامنے, علمی زندگی گزارنے والے افراد ان کے سامنے چیزیں ہمارے اس لیے رکھنا چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم دیا گیا, اور کہا جب پڑھ لیا جب سونے کا کام نہیں ہے. سو یہ انسان ہے, سونا ضروری ہے. جیسا جی کہ علی کا حق, آپ کے جسم کا حق ہے, ودا کیجیے, سوئیے ضرور, سوئیے آرام کیجیے, لیکن زندگی صرف سونے کا نام مت دیجیے کہ سونا ہی ہماری زندگی ہے, بلکہ سونا بھی زندگی کا ایک حصہ ہے. اتنا ہی سوئیے جتنی آپ کی زندگی کے لیے سونا ضروری ہے. زیادہ تر اوقات آپ کے کہاں گزرنے چاہیے؟ قم فانذر, اٹھئے اور لوگوں کو خبردار کر. آپ نے سنا کبھی, یا آپ نے غور کبھی کیا کہ جب اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ملا تبلیغ کا, حکم ملا دعوت کا, حکم ملا اللہ کے پیغام کو پہنچانے کا, تو جو علم آپ نے حاصل کیا تھا اس بوجھ سے آپ کبھی تھے, نتیجے کے طور پر پریشانی آئی تھی, آپ اس پریشانی کا خاتمہ کس طرح کیا ہے؟ قرآن مقدس سے حکم آپ کو ملا ہے, تم فانذر, اٹھیے اور خبردار کر دیجیے. پھر تو آپ کو سونا اور جاگنا کیا رہا اندازہ لگائیے گا, کتنا سویا آپ نے, کتنا جاگا آپ نے, لوگوں کی اصلاح کے لیے کتنی فکر آپ نے کی. جب یہ حکم آپ کو ملا ہے, انفرادی آپ نے دعوت دی ہے, بعد میں اجتماعی دعوت دی ہے, رشتہ داروں کو پکارا ہے, غیروں کو بلایا ہے, عوام الناس سے کہا ہے, وہ تفصیلات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آپ کے سامنے کرا جائے تو اندازہ ہوگا کہ آپ نے علم حاصل کیا ہے تو آرام کرنے کے لیے نہیں. میرے بھائیوں, آپ اگر اپنی زندگی پہ غور کریں گے, کیا آپ نے اپنے ماں کو چھوڑا ہے, اپنے باپ کو چھوڑا ہے, اپنے بھائی بہن کو چھوڑا ہے, اپنے کنبہ خاندان کو چھوڑا ہے, اپنے ساری چیزوں کو چھوڑ کر یہ مدرسے کی زندگی گزارنے پر اپنے آپ کو گویا مجبور کیا ہے کہ ہم علم حاصل کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سینے میں رکھیں گے, اس کی تشریحات جانیں گے, اس کے معنی مفہوم کو بچائیں گے. آخر کیوں؟ اس لیے کیا آپ سے کہا جائے کہ بہت بڑے علامہ بن گئے؟ نہیں. علم سیکھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے جتنا آپ سیکھیں گے اتنا پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہوگی کہ بلغوا عنی بلوا یا پہنچا دو میری جانب سے اگرچہ کی آیت. جو آپ نے سیکھا ہے اس کی تبلیغ کرنا آپ کی ذمہ ضروری ہے, اور یہ ترتیب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھی, کہا یا ایہا المدثر, اے کملی اوڑھنے والے, اے چادر اوڑھنے والے, اٹھئے اور لوگوں کو خبردار کر دیجئے, اللہ کی بڑائی بیان کیجئے, اپنے آپ کو پاک صاف بھی رکھیے, بتوں کی گندگی سے دور رہیے, احسان کرنے کے بعد وہاں سے کچھ ملنے کی امید نہ رکھیے. لیکن یہ کام کوئی آسان نہیں ہے, یہ کوئی نرم گرم بستر نہیں ہے, یہ پھولوں کا سیج نہیں ہے, بگڑے ہوئے ماحول میں اللہ کی وحدانیت کا پرچار کرنا
اور ایک اللہ کی ربوبیت کا اعلان کرنا، 360 معبودان باطل حرم شریف کی ارد گرد رکھے اس کے خلاف آواز اٹھانا، یہ کوئی آسان سی جیت نہیں ہے، یاد رکھیے گا۔ ابھی 40 سال تک آپ نے لوگوں کے دربار اپنا اعتماد بحال کروایا تھا، لوگوں نے آپ کو صادق الامین کہا تھا، ان کے سامنے اگر آپ بیان کریں گے بڑی مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، بڑی تکلیفیں آپ کے سامنے آئیں گی، رکاوٹیں آپ کے سامنے آئیں گی، ایسے موقع پر ذمہ داری آپ کی کیا ہے؟ پہلے خبردار کیا جاتا ہے، وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، جس رب کا نام لے کے آپ نے پڑھائی شروع کیا ہے اسی رب کے لیے آپ صبر کیجئے، کسی اور کے لیے نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا، آپ کو اندازہ ہے کہاں سب مخالف ہو گئے؟ وہ چچا جس نے آپ کی ولادت پر خوشی کا اظہار کیا تھا اور خبر سنانے والی نادی کو آزاد کر دیا تھا، سب سے پہلے اسی چچا نے آپ کی مخالفت کی اور کہا تکبر لگے یا محمد، لہذا جمع کرا، محمد تمہارے سب یار آ گیا اس لیے تم نے جمع کیا تھا۔ میرے بھائی یاد رکھیے گا، اس ابو لہب کی سزا کیا ہوئی؟ اور یہ سورہ لہب، تبت یدا ابی لہب وتب، تفسیر پڑھ جائیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا پیغام، مخالفت ہو گئی، اپنے لوگوں نے مخالفت کی ہے، چچا محترم نے مخالفت کی ہے، چچی محترمہ نے مخالفت کی ہے، سب لوگوں نے آپ کی مخالفت کی ہے، خاص صاحب کل امین کہنے والا وہ آپ کو جھوٹا بھی کہہ رہا ہے، وہ ساحر بھی کہہ رہا ہے، جادوگر بھی کہہ رہا ہے، کافر بھی کہہ رہا ہے، کاہل بھی کہہ رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا جملہ ہے، وہ سارے چنے آپ پر فٹ کرتے چلے گئے۔ اب سے کیا کہا گیا؟ رب ولی رب بھی کفس بھی، اپنے رب کے لیے صبر کیجیے گا، کہہ لے سن لیجیے آپ۔ اس کے بعد ایک بات یاد رکھیے، بات ختم ہوتی ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے کہی ہے، ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ومنہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا انما ناشئة الليل اشد وطئا واقوم مقیلا ان لك في النهار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا۔ کبھی اس پر غور کیا آپ نے؟ مفہوم پڑھ لیجیے گا، اختصار سے بات یاد رکھیے، دن میں لوگوں کے ساتھ آپ کا سامنا پڑتا ہے، اللہ کے بندوں کے درمیان دعوت و تبلیغ کرنے کے نتیجے میں سخت سست جملے سننے پڑتے ہیں، کڑوے کسیلے آپ کو سننے پڑتے ہیں، دل خراب جملے آپ کو سننے پڑتے ہیں، ان لوگوں کا مقابلہ کرنے کی طاقت اپنے اندر کہاں سے پائیں گے؟ تو کیا دن میں ان کے درمیان کام کاج کیجئے اور ان کی ساری باتیں سن لیجئے، اس کا جواب دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو رات میں یاد کیجیے، وتبتل الیہ تبتیلا، سارے لوگوں سے کٹ چھٹ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رخ کیجیے، وہ اللہ راستہ ہمارے کر دے۔ مطلب کیا ہوگا؟ علم حاصل کیجیے تو تبلیغ کیجیے، تبلیغ کریں گے تو مخالفت ہوگی اور مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا، عوام الناس سے رشتے جوڑنے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رشتہ جوڑیں گے۔ اللہ ان کو سمجھانے کے لیے تیرے کلام کے ذریعے سے میں نے کوشش کی ہے، زبردست میری مخالفت ہو رہی ہے، تیرا ہی سہارا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ راستہ بھی ہموار کرے گا، آپ کی زبان میں تاثیر بھی پیدا کرے گا۔ میرے بھائیوں، میں طلبہ سے گزارش کرتا ہوں، آپ نے علم حاصل کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو رکھا ہے، دقتیں ہو رہی ہوگی، پریشانی آ رہی ہوگی، سفر کی صحبتیں بھی آپ برداشت کر رہے ہوں گے، لیکن یہ ساری چیزیں اگر آپ گوارا کر لیتے ہیں اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین سکھا اور سکھلایا ہے، اور ساتھ میں اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے تیار ہے کہ میں اللہ کے بندوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچانا ہے۔ تو یاد رکھیے، دنیا میں آپ سے بڑھ کے کوئی انسان نہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سب سے بہتر انسان وہ جو قرآن سیکھتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے، سب سے بڑے انسان آپ ہوں گے۔ نتیجے کے طور پر دیکھیں گے، آپ کا نانا ہوگا کہ دادا ہوگا، لکر دادا ہو کہ پردادا ہوگا، اللہ علم کے زیور سے آپ کو آراستہ دیا ہے، آپ کو امامت کے مسلے پہ کھڑا کر دیا، پوری قوم آپ کے پیچھے ہے، یہ آپ کی بڑائی کا اظہار اللہ اس کے رسول نے کروا دیا۔ اس مناسبت سے دنیا کے سامنے ذلیل و خوار ہونے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ سے لو لگائیے کہ اللہ جس علم کی حصول کے لیے یہاں ہے، الہی ہمارے سینے کے سر سر ہم عطا فرما دے، اور علم کی دولت سے مارا مار کر دے، اور ساتھ ساتھ ہماری زبان میں تاثیر و قوت پیدا کر دے کہ نتیجے کے طور پر میری بات لوگوں کے درمیان رہ جائے اور لوگ میری بات قبول کر لیں۔ میرے بھائیو، تعلیم ساتھ میں تبلیغ، ہمارے پاس علم ہے لیکن تبلیغ نہیں ہے۔
تبلیغ ہے تو سلیقہ نہیں ہے, سلیقہ ہے تو خلوص نہیں ہے. نتیجے کے طور پر علمی بڑے بڑے کام کرنے کے دعوے ہوتے ہیں لیکن کچھ کام سمجھ میں نہیں آتا ہے. میں گزارش کرتا ہوں کہ تعلیم اللہ کے لیے حاصل کیجئے, تبلیغ اللہ کے لیے کیجئے, اور ساتھ ساتھ خلوص للہیت کے ساتھ کیجئے. اللہ بہتر اس کے بدلے عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا الہی ہم جملہ مسلمانوں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق علم حاصل کرنے اور دنیا کے سارے عقائد و معاملات کے اختیار کرنے کی توفیق برحمت فرما. الہی جو میں بیمار انہیں شفا کامل اور عاجل عطا فرما دے. الہی جو مقروض انہیں قرضہ ادا کرنے کی سہولیات فراہم کر دے. الہی جن جن لوگوں نے دعا کی درخواست کی ہے ان تمام کے جائز مراد کو پوری فرما دے. جنہوں نے اپنے مریضوں کے لیے دعا کی درخواست کی ہے الہی ان کے مریضوں کی شفا یابی عطا فرما دے. جب تک ہمیں زندہ ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرتے زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو انہی دونوں کی ترویج اشاعت کرتے ہمارا خاتمہ ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.